سے اجتماعی فتنوں کا مقابلہ بھی کرتی ہے. تو فتنے کے مقابلے میں بھی ہم صد سکندری بنیں گے انشاءاللہ. کسی کو اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ بظاہر تو لباس شریعت کا پہنے اور اندر سے وہ عبداللہ بن عبی کا کردار ادا کرے. تو ہم جانتے ہیں کہ جہاں مدینہ منورہ کی نسبت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن وہاں عبداللہ بن عبی جیسے لوگ بھی تو رہا کرتے تھے اور ان کا لباس بھی اسی طرح تھا جس طرح پگڑی بھی اسی طرح.